آپ مسلمانوں کا کردار دیکھیں تو 11 اکتوبر 2023 کو جمعے میں BTS میوزیکل پروٹیسٹ ہوا حجاز مقدس میں. 23 اکتوبر 2023 کو اسپین کے میوزیکل گروپ نے پرفارم کیا حجاز المقدس میں. حجاز المقدس میں اللہ کی سرزمین پہ کوئی مسلمان ملا نہ بولا ہے مسلمان. 29 اکتوبر 2023 کو شاکرہ کا حجاز المقدس میں برانہ مجرا دیکھ رہے تھے. 31 اکتوبر 2023 کو نقش و سرور سے بڑے محفل ریاض سیزن آغاز سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے زیر اہتمام حجاز المقدس میں منعقد کیا جا رہا تھا. 17 سے 16 دسمبر 2023 تک سینڈ اسٹورم میوزیکل کنسرٹ اس میں پوری دنیا کے مایہ ناز فنکار تشریف لائے. جب ادھر اللہ کے گھر پہ حملے چل رہے تھے مسلمان یہاں پہ کنسرٹ دیکھ رہے تھے. 24 جنوری اس دن حجاز المقدس سعودی عرب میں شراب خانے کا افتتاح کیا جا رہا تھا, سرکاری شراب خانے. 14 فروری 2024 کو انتہا پسند ہندو نریندر مودی ابو ظہبی میں مندر کی افتتاح کر رہا تھا. یہ سب حلال. اور جنت البقیع کے اندر مزارات آج بھی شرک, ادھر کسی کی توجہ نہیں. آل رسول آل محمد کے مزارات جو انہوں نے بلڈوز کیے اس میں بات کریں تو دنیا کے اندر خون اور قتل عام. یہ کون سا اسلام ہے؟ تم کس چیز کے مسلمان ہو؟ جی یہ مجھے پتا ہے ڈوب مرنے کا مقام ہے, اگر پتا ہے تو ڈوب کے مر جانا چاہیے.